فار چیک چیک کرے تے گزری جڑا نارمل ہے زیادہ ماٹ آ گیا تساں کو آ گیا یا ڈونکی کو آ گیا پہلو اساں تو ڈونکی کو آیا پیچھے سارے تے ڈونکی تے سروس تے بیٹھا رہے ہوں چھوکرے کو ہوں تو چم دی بوکی کو ہلو گائز السلام علیکم میرا نام قیوم تو تساں دے یوٹیوب چینل مستری چل پھٹا گا جڑا ہے جو رات ٹوٹ گئی ہے ڈونکی دی رات جڑا سا ویٹ کر دے پے ویٹ ہم ویٹ کو تھوڑے ہوتے مرے بھائی یہ نہیں نکلا پے ویٹ دعا کرو کہ ساری یہ جڑا کھول ونجے گزی اور جڑا ویٹ بالکل ہے تھوڑے تھوڑے چاہے سائیں کو دھک مارن نہیں پے نکلا زیادہ دھک مارن نال مت ٹوٹ ونجے این جو جان ہن جڑا سا پھسے تے پے رہ چلا کر سی نال کھول وے سی ویڈیو ساری اخر تک دیکھنی ہے تاکہ سارا واٹ ٹائم پر سی اے مزیدار ویڈیو اخر تک دیکھنی ہے ہن تھوڑے دے پے سو چیک کروں بسم اللہ کھل گئی راڈ جڑا کھول کی دیے ہوں جڑا دھک مندے پاسے ویٹ بھی جڑا نقصان کر سکدا ہوں جڑا راڈ کھول کی دیے راڈ کھول ودی تو سان کو چیک بھی اسا کر ونی ہے گدی جڑا ماشاءاللہ کھول گئی ہے ودی تو سان کو اسا پچھو جڑا کڈ کنی چیک کر ونی کتھ ٹوٹ رہی ہے کتھ نہیں ٹوٹ رہی اے گدی اسا کڈ گئی سان چیک کروں یہ جڑا ہے اگلا پاسا سوں چیک کرو جو صحیح ہے یہ جڑا پچھلا پاسا ٹوٹ گیا ایندا ہن جڑا نویں گینے انشاءاللہ نویں پا سٹارٹ کر سوں پانی کڈو انشاءاللہ چیک کر ویسو ہن جڑا ہے بوکیا بھی نویں پے تے راڈ بھی نویں ہے بوکیا بھی نویں نٹ سوں چیک کرو جی اے سوں چیک کرو ہن جڑا ہے بوکیا نٹ سیٹ کنے پے 700 روپے دا نٹ جڑا ہے پیتل والا بوکیا دا نٹ ہے ہوں سٹ کر ان شاء اللہ ڈونکی ہلا تو جڑا ہے مکمل ویڈیو دیکھ ہوں جڑا ان شاء اللہ بوکی نٹ ایڈ کر سو کو چم دی بوکی 150 روپے دی ہکڑی ان شاء اللہ تو کو پا ہے پانی کڑا چیک لیٹر ہے اے راڈ جڑا نویں سو چیک کرو گھنے ملے گا جی ساڑھے ٹرے سو دی راڈ ملی کی تھان سات کا بعد ٹرے سو دی راڈ اے تقریباً 1500 روپے دا تیل سات کا بعد راڈ ملی تقریباً کے ٹرے سو دی راڈ اے 150 روپے دی ہکڑی بوکی ہن سٹ کنے انشاءاللہ ول بھی تاں پانی کڑوا چیک کرے تو دیر کی نہیں ملی بھائی کو ویکرا اینی وجہ نوں کرے تاکہ گلاس وچ ٹائٹ ونجے ٹائٹ وسی تو آپ خبر ہے ودیک ٹائٹ جتنا اتلا مزہ اے جڑا ٹائٹ وسی تے ول پانی جڑا صحیح کڑ سی ہوں جڑا تکڑے سٹ کرنے میں نہ پانی پسانو ہوتا ہے پانی بالکل صحیح تھی تکڑ جب سٹ کرنے میں وجہ کو پلاس والا زور لیتا ہے ہوں کرنے سٹ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہوں جڑا نٹ ایڈ کر کے ہوں لینا چپڑی سٹارٹ کر ان شاء اللہ چیک استاد گاجی جو آخری پلیٹ نٹ ایڈ کرنا پہ ان کو بات کر سو ڈونکی اسٹارٹ الا کر سی پانی تھڑے کڑی ویسی ماشاء اللہ سے چیک کروں ڈونکی جڑا پانی دے گی ہے اجن جڑا ہے شروعات ہے تھوڑا ہلے بوکیا پریشر ٹھائن اجے بھی پانی ودے سی تھوڑا انجن بھی پانی ہلتا پہ اندی وجہ تھوڑی پریشر گھٹ ہے سو چیک کر دیں چلوں ماشاء اللہ ول بھی جڑا بہترین پریشر ہے تھوڑا ہل سی جی بوکیا فنڈ سن اتلے جڑا پانی کٹ سی ماشاء اللہ سے چیک کروں پانی جڑا کٹ گیا ڈونکی ڈونکی تے گھنا خرچ آ گیا گاجی فقیر 2000 آ جائیں زیادہ ماٹ آ گیا تساں کو آ گیا یا ڈونکی کو آ گیا پہلو اساں تو ڈونکی کو آیا پیچھے سارے تے ڈونکی تے سروس تے بیٹھا رہے ہوں چھوکرے کو ہوں تو چم دی بوکی گھری تو چم دی بوکی نہ دیتا ہاں پیچھے سات کا بعد کو کھنا ہے تو تو چم دی بوکی ملی ہاں تو چم دی بوکی عام ملدی ہے ماشاءاللہ مقبل سانگ ویڈیو دکھا کی دیے گاجی فقیرہ کیا پہلے جڑا ڈونکی کو ماٹ آیا ہے پیچھے اساں کو آیا ہے
سامان جڑا 300 دا جڑا نقصان 2000 تھی گیا لیکن ایتھے ملے کون پئی ذرا دیر کی شار ساکا بازی مل جوندی ہے ماشاءاللہ مکمل تو ویڈیو دی کاگ دی ویڈیو اخر تک دیکھنی ہے مزیدار ویڈیو نیکسٹ ویڈیو کے لیے اللہ حافظ